بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، دنیا کی طاقتور چیزوں کو ختم کرنے والا طاقتور عمل۔ دنیا کی طاقتور چیز ہے لوہا، جو سب کو کاٹ ڈالتا ہے۔ لوہے سے طاقتور چیز ہے آگ، جو لوہے کو کاٹ دیتی ہے۔ آگ سے طاقتور ہے پانی، جو آگ کو بجا دیتا ہے۔ اور پانی سے طاقتور ہے انسان، جو اسے پی جاتا ہے۔ انسان سے طاقتور ہے موت، جو اسے کھا جاتی ہے۔ اور موت سے طاقتور ہے صدقہ، جو موت کو ٹال دیتا ہے۔ اچھی باتوں کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے۔